السلام عليك يا أبا عبد الله. داستانی شجاعت کا دارم، داستانی شجاعت کا دارم، ایک بے مثل کردار عباس ہیں، علی کے 18 ہی بیٹے، علی ہیں علی کے 18 ہی بیٹے، علی پر سبھی میں علمدار عباس ہیں، داستانی شجاعت کا دارین میں، ان کے ہاتھوں میں ہے حیدر کی طاقت بھی ہے، ان کے سینے میں زہرا کی الفت بھی ہے، ان کے سینے میں زہرا کی الفت بھی ہے، ہر عطا پیار ہے شاہدی کا سکینہ، مگر پیار ہے شاہدی کا سکینہ، مگر اور سکینہ کا کل پیار عباس ہے، ہیں علی کے 18 بیٹے، علی ہیں علی کے 18 سبھی میں علمدار عباس ہیں، دل محبت ہر ایک کا سرشار ہے، میرے مولا کے آنے کی مہکار ہے، میرے مولا کے آنے کی مہکار ہے، جس کی چوکھٹ پہ ساری کے پرچم تلے دھوپ تک بھی نہ ہو، جس کے پرچم تلے دھوپ تک بھی نہ ہو، روز محشر ہمیں بس علی چاہیے، ہیں علی کے 18 ہی بیٹے، علی ہیں علی کے 18 ہی بیٹے، پر سبھی میں علمدار عباس ہیں، کل زمانے کا شبیر ہیں آسرا، آسرا شیخ وازی کا درکار ہے، آسرا شیخ وازی کا درکار ہے، کل اندھیرا آج مینار ہے، ہر طرف ہے فضا میں وفا ہی وفا، ہر طرف ہے فضا میں وفا ہی وفا، دونوں روزوں کی مہکار عباس ہیں، علی کے 18 ہی بیٹے، پر سبھی میں علمدار عباس ہیں، داستانی شجاعت کا دار